अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, अपनी नेक्स्ट वीडियो के साथ आपको वेलकम करता हूं अपने इस चैनल में। उम्मीद है सब खैरियत से होंगे। तो चलते हैं आज की अपनी अहम न्यूज और इन्फॉर्मेशन की जानब। सबसे पहले दोस्तों बात करेंगे कि स्पेन सदर की नई तैयारियां, क्या नई अपडेट्स है इमिग्रेशन के बारे में, इसको कवर करूंगा। स्पेन नेशनैलिटी जमा करवाने के बाद किसी और मुल्क में जाके काम करना, स्पेशली यूरोपियन शेंजन मालिक में, तो ये कैसा है कानून, इसके बारे में क्या कहता है, क्या ये इफेक्ट हो सकता है आपकी नेशनैलिटी पे, और अगर हो सकता है तो क्यों हो सकता है, अगर नहीं हो सकता तो उसके लिए क्या करना चाहिए, इसको मुकम्मल तौर पे कवर करूंगा और आपको अहम इन्फॉर्मेशन दूंगा। उसके बाद अदालती एक हुक्म सामने आया जिसके बाद स्पेन की पीआर रेजिडेंसी रिजेक्ट कर दी गई है। वो कौन से काम है जिनसे आपको बिल्कुल बचना है ताकि आपके डॉक्यूमेंट महफूज रह सकें और आप सही ट्रैक पे चलते हुए नेशनैलिटी तक पहुंच सकें, इस पे बात करेंगे। उसके बाद आयरलैंड ने नया कानून यूरोपियन के लिए लॉन्च करने की अनाउंसमेंट की है, इसको कवर करूंगा वीडियो के आखिर में। तो दोस्तों आज जो आप लोगों के साथ मैं लिंक शेयर कर रहा हूं वो स्पेन सदर की जो तैयारियां हैं उसके बारे में जो अपडेट्स हैं, इसका लिंक आपको मिल जाएगा। उसके बाद अदालती हुक्म जिसमें स्पेन की रेजिडेंसी कैंसिल की गई है और आयरलैंड का नया कानून यूरोपियन के लिए, ये तीनों लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। आप खुद भी ये सोर्स ऑफ इंफॉर्मेशन को, ये लिंक्स को क्लिक करके रीड कर सकेंगे और जान सकेंगे मजीद डिटेल्स। तो दोस्तों सबसे पहले तो बात करते हैं कि स्पेन सदर की तैयारी क्या है और क्या तैयारियां हो रही हैं और हुकूमत क्या करने जा रही है और क्यों कर नई अपडेट्स जो है वो इतनी ज्यादा अहम है हमारे लिए। ये याद रखें कि ये जो अपडेट्स होंगी ये शायद इस डेकेड में काफी ज्यादा हेल्पफुल रहेंगी और इसके बाद हो सकता है कि आने वाले 10-15 सालों में कोई भी और नई तरमीम में ना आए और कोई भी और इमिग्रेशन के मौके ना मिल सकें। क्योंकि अगर पेशोई की ये आखिरी टर्म होती है, जो कि बहुत ज्यादा लग रहा है कि ये आखिरी टर्म है, उसके बाद अगर पेपे की हुकूमत आती है और पेपे के साथ अगर वोक्स पार्टी भी मिल जाती है और बहुत सारी जगहों पे ये मिलके हुकूमत कर रहे हैं, जिन जिन जगहों पे इनके सूबे लेवल पे जो है वो हुकूमतें इन्होंने बनाई है वो मिलके बनाई है। जैसे रिसेंटली आपको पता होगा कि वलेंसिया में जो इस वक्त हुकूमत है, जो लोकल हुकूमत है, वो पेपे की और वोक्स की मिलके बनाई हुई है और वहां पे वो मिलके चल रहे हैं। इसी तरह ये सेंटर में भी मिलके आने वाले वक्त में आ सकते हैं और ये काफी ज्यादा रिस्ट्रिक्शंस इमिग्रेंट्स के लिए स्पेशली लेके आ सकते हैं, क्योंकि आपको इनके नजरियात का पता है और खासतौर पे पॉपुलर पार्टी के बारे में आप जानते हैं। जब भी ये पहले हुकूमत में रही है तो इमिग्रेंट्स के मामलात को हमेशा दबा के रखा गया है। इस वजह से दोस्तों ये जो पीरियड है ये गोल्डन है इमिग्रेंट्स के लिए। इसमें जो नई अपडेट्स आएंगी इनसे ज्यादा फायदा उठाने की कोशिश करें। जिनका टाइम पूरा हो चुका है या पूरा होने वाला है स्पेन नेशनैलिटी लेने के लिए, लाजमी जल्द से जल्द अपने सर्टिफिकेट कंप्लीट करें, जमा करवाएं। जिनके रैगो के टाइम पूरे होने वाले हैं या हो चुके हैं वो जल्द से जल्द डॉक्यूमेंट लें और जो भी इमिग्रेशन के बारे में अपडेट्स आती है उससे ज्यादा फायदा उठाने की कोशिश करें। तो जो इस वक्त सदर है स्पेन के, उनकी यही कोशिश है कि जल्द से जल्द इन कवानीन को हतमी शक्ल दी जाए और इमिग्रेशन के नए कवानीन को अनाउंस कर दिया जाए। यहाँ पे दोस्तों जब भी इमिग्रेशन की बात होती है तो वो इमिग्रेशन कवानीन की बात होती है, वो इमिग्रेशन ओपन होने की बात नहीं होती। लेकिन ये आपको बताता चलूं कि इमिग्रेशन ओपन होने के भी बहुत ज्यादा चांस है, क्योंकि यूरोपीय यूनियन भी कोशिश कर रही है, खुद स्पेन की हुकूमत भी कोशिश कर रही है। यूरोपीय यूनियन में भी पॉपुलर पार्टी ने, वोक्स ने कुछ ऐसी हरकत करने की कोशिश की थी कि ये तमाम मामला को रोका जाए, लेकिन वहां पे भी इनको मुंह की खाने की पड़ी है और वहां पे भी ये कामयाब नहीं हो सके हैं। इस वजह से स्पेन में कुछ ना कुछ अब आने वाले चंद दिन में अपडेट्स आएंगी जो कि स्पेन के इमिग्रेशन कवानीन को तब्दील करेंगी और मजीद आसानियां लेके आएंगी। यहाँ पे ये भी आपको बताता चलूं कुछ शोबों में रिस्ट्रिक्शंस भी हो सकती हैं, यानी कि क्रिमिनल्स के लिए रिस्ट्रिक्शंस हो सकती हैं। डिपोर्टेशन के प्रोग्राम में कुछ बेहतरी लाई जा सकती है उनके लिए, जो क्रिमिनल्स हैं या वो लोग जिन्होंने ऑलरेडी यहाँ पे कुछ ऐसे काम किए हैं जिसका उनको सजा देने के बारे में अपोजिशन या हुकूमतें सोच रही हों। तो इस तरह की अपडेट्स भी बीच में आ सकती हैं। इस वजह से ज़हनी तौर पे हर लिहाज से आपने तैयार रहना है। बहरहाल बहुत अच्छी भी अपडेट्स अनकरीब हुकूमत की तरफ से अनाउंस हो जाएंगी। वो इमिग्रेशन भी हो सकती है, उसमें आसानियां भी हो सकती हैं, उसमें बहुत ज्यादा आसानियां भी हो सकती हैं। ऑलरेडी इन्होंने कुछ प्रोग्राम्स में बहुत ज्यादा आसानियां की हैं और मजीद आसानियां आ सकती हैं। स्पेशली अरागो फैमिलियार में कुछ नई अपडेट्स और आसानियां आएंगी और आप फैमिली को बुलवाने के लिए और वीजे से रिलेटेड जो है वो अच्छी अपडेट्स बहुत ज्यादा उम्मीद है कि सुनेंगे।
اب دوستوں بات کرتے ہیں کہ اسپین نیشنلٹی جمع کروانے کے بعد اگر کسی اور ملک میں آپ جا کے کام کرتے ہیں تو کیا آپ کی اسپین نیشنلٹی جو ہے وہ رسک میں چلی جاتی ہے؟ یہاں پہ دوستوں آپ کو سب سے پہلے تو قانون کو سمجھنا ہوگا۔ قانون کیا کہتا ہے کہ آپ نے یہاں پہ 10 سال اپنے لیگلی پورے کرنے ہیں۔ 10 سال جیسے آپ کے پورے ہوتے ہیں تو آپ ایلیجیبل ہیں نیشنلٹی اپلائی کرنے کے لیے۔ اب یہاں پہ آپ نے جو مین پوائنٹ ہے اس پہ غور کرنا ہے۔ آپ نے وہ ریکوائرمنٹ ان کی پوری کر دی، 10 سال یہاں پہ رہنے والی لگاتار، اور اس کے بعد آپ نے نیشنلٹی جمع کروا دی۔ اٹس مین کہ آپ نے تمام ریکوائرمنٹس پوری کی، نیشنلٹی جمع کروا دی۔ اس کے بعد آپ نے کسی اور شنجن ملک میں جا کے کام کیا، یا پہلے آپ آلریڈی کر رہے تھے، تو آپ کو اب یہ ڈر ہے کہ کہیں میری نیشنلٹی کا تو مسئلہ نہیں بنے گا۔ یہاں پہ آپ نے ایک کام لازمی طور پہ کرنا ہے، کسی بھی صورت اپنی پدرونہ منتو جو ہے وہ کٹنے نہیں دینی۔ اس کے بعد اپنا ڈیجیٹل سرٹیفکیٹ جو ہے وہ اپ ڈیٹ رکھنا ہے، اور اپنے پاس جو آپ نے سسٹم لے کے جانا ہے، وہ لیپ ٹاپ بھی ہو سکتا ہے، وہ ٹیب بھی ہو سکتا ہے، وہ آپ کا موبائل بھی ہو سکتا ہے، اس میں ڈیجیٹل سرٹیفکیٹ کو ایکٹیو رکھنا ہے۔ اپنا کارپیتا سودادانہ کو ایکٹیو رکھنا ہے، اس کو چیک کرتے رہنا ہے، تاکہ آپ کی پدرونم تو جہاں پہ ہوئی ہے وہاں پہ لیٹر تو آپ کم ہی بھیجتے ہیں، آپ کو الیکٹرونکلی ڈیجیٹل سرٹیفکیٹ پہ تمام چیزیں آتی ہیں، آپ کو بر وقت تمام چیزوں کا پتہ چل سکے۔ جو لوگ اسپین سے باہر جا کے کام کرنا چاہتے ہیں اور وہ چاہتے ہیں کہ ان کی جو فائل ہے اس کی خط و کتاب جو ہے وہ جاری رہے اور ساری محفوظ رہے، تو پھر بہتر ہوتا ہے کہ آپ کسی وکیل کے ساتھ ایگریمنٹ کریں اور وکیل کے ساتھ کے تھرو جمع کروا کے جائیں، تاکہ بر وقت وہ تمام ڈاکومنٹیشن آپ کی کر سکے۔ اس کے علاوہ دوستوں کوئی بھی مسئلہ نہیں ہے، میرے بے شمار دوست ہیں۔ ابھی ریسنٹلی ایک میرے دوست ہیں، خرم نام ہے ان کا، وہ سیالکوٹ کے ہیں، انہوں نے نیشنلٹی جمع کروائی اپنی۔ جب جمع کروائی اس وقت بھی جرمنی میں کام کر رہے تھے، جب ان کی پاس ہوئی ہے اس وقت بھی جرمنی میں کام کر رہے تھے۔ انہوں نے یہ ضرور کیا کہ اپنی پدرونہ منتو جو ہے وہ نہیں کٹنے دی، اگر کٹی ہے تو فوراً آ کے نئے سرے سے کروائی ہے۔ تو یہ تمام چیزیں جو ہیں آپ نے لازمی طور پہ کرنی ہے، کیونکہ منسٹری خصوصی آپ کی پدرونہ منتو لازمی چیک کرتی ہے کہ اس وقت بندہ کہاں رہ رہا ہے۔ تو یہ ان چیزوں پہ آپ نے غور کرنا ہے اور احتیاط کرنی ہے، تو انشاءاللہ تعالیٰ کوئی بھی مسئلہ نہیں بنے گا۔ اب دوستوں بات کرتے ہیں کہ عدالتی حکم نے اسپین کی ریزیڈنسی جو ہے وہ ریجیکٹ کی ہے، اس میں کیا ریزن ہے؟ جیسے کہ میں آج سے کافی مہینے کہوں گا بلکہ سال کے قریب میں نے ایک ویڈیو بنائی تھی، اس وقت بھی اس طرح کی کچھ سچویشن آئی تھی، کچھ فیملیز کے لیے، کچھ دوست، کچھ لوگ کافی زیادہ پریشان تھے، ان کا رابطہ بھی ہوا تھا میرے ساتھ اور ہم نے بات کی تھی، اس پہ میں نے ویڈیو بنائی تھی۔ کچھ آپ پہ کیسز ایسے ہیں جن کے کوئی بھی جو ہے وہ آپ کو اس میں ہیلپ نہیں کرے گا، آپ کو نہ عدالت اس میں رعایت دیتی ہے، نہ پولیس کی طرف سے رعایت ہوتی ہے، نہ کس طرح خیریہ کی طرف سے ہوتی ہے، وہ آپ کو پھر بھگتنا پڑتے ہیں وہ کیسز ساری زندگی کے لیے۔ یہاں پہ دوستوں ایسے بھی کیسز ہیں کہ لوگوں پہ جھوٹے کیسز بنے، اس کو کلیئر ہوتے ہوتے سال لگ گئے، جس کی وجہ سے ان کی نیشنلٹیاں رکی رہیں، ان کی ڈاکومنٹ رینیو ہونے سے رکے رہے۔ اس وجہ سے بہت زیادہ احتیاط کرنے، اگر آپ کو اوریجنل آپ پہ کیس ہو جاتا ہے تو پھر تو آپ پہ کافی مسئلے مسائل بڑھ جاتے ہیں۔ اب یہ جو حضرت ہیں جن پہ یہ کیس، جن کے یہ پیپر ریجیکٹ ہوئے ہیں اور پی آر کے اور فیملی آر کے پیپر ریجیکٹ ہوئے ہیں، ان پہ جو ہے وہ ڈومیسٹک وائلنس کا کیس تھا۔ انہوں نے بچے کو، اپنے ہی بچے کو مارنے کا اور گھر میں توڑ پھوڑ کرنے کا، لڑائی کرنے کا، مار کٹائی کرنے کا، اس طرح کا کیس تھا، جس کی وجہ سے ان کی ریزیڈنسی جو ہے وہ ریجیکٹ کر دی گئی ہے اور عدالت جا کے بھی ریجیکٹ کر دی گئی ہے۔ اکثر خیریہ نے کی اور اس کے بعد جو ہے وہ عدالت نے کر دی ہے۔ یہ تمام چیزیں ہو جاتی ہیں۔ اکثر خیریہ کے پاس اگر آپ نہیں بھی جاتے، آپ کو یہ ہے کہ آپ کے پاس پی آر ہے اور لارگا دوراسیون ہے، آپ نے تو کومیساریہ جانا ہے، تو کومیساریہ والے بھی یہی کرتے ہیں جو اکثر خیریہ کرتا ہے، کیونکہ ان کا انٹرنل سسٹم ایک ہی ہے۔ اس وجہ سے اس طرح کے کیسز سے آپ نے بہت زیادہ بچنا ہے۔ میں اوور ویو تھوڑا سا دے دیتا ہوں۔ ڈومیسٹک وائلنس کا، لڑائی جھگڑوں کا، ڈرگز وغیرہ کا، ایجنٹ وغیرہ کا کیس آپ پہ اگر ہوتا ہے، انسانی سمجھنے کا کیس ہوتا ہے، یہ وہ کیسز ہیں جو بہت زیادہ ڈینجر سمجھے جاتے ہیں، جن پہ آپ کا بچنا بہت مشکل ہوتا ہے۔ آپ یہاں پہ انلیگل ہو جاتے ہیں۔ نیشنلٹی جمع کرائی ہے وہ نہیں پاس ہوگی، پی آر ہے بے شک آپ کے پاس وہ رینیو نہیں ہوگی، اگر ٹیمپورل ہے تو پھر وہ ریجیکٹ کر دی جائے گی۔ تو یہ تمام سچویشن آپ کو پھر بھگتنا پڑے گی۔ اب دوستوں بات کرتے ہیں کہ آئرلینڈ نے ایک نیا قانون متعارف کرانے کے لیے اناؤنسمنٹ کر دی ہے یورپی یونین کے لوگوں کے لیے۔ یورپی یونین کے لوگوں کا کافی زیادہ ٹرینڈ جو ہے وہ آئرلینڈ کی طرف بڑھ چکا ہے۔
تو وہاں کی جو اپوزیشن جماعت ہے جن کا ان قریب آپ کو پتا ہے کہ آئرلینڈ میں الیکشن ہونے والے ہیں، میں نے پہلے بھی اس پہ بات کی تھی، تو الیکشن میں جو سب سے زیادہ ووٹ لینے کی امیدوار پارٹی ہے اور جو صدر اور پرائم منسٹر آنے والے وقت میں بننے جا رہے ہیں، ان کی طرف سے یہ اناؤنسمنٹ کی گئی ہے کہ امیگریشن کا نیا قانون لے کے آ رہے ہیں، یورپین کو لازمی طور پہ ہم یہاں پہ رجسٹرڈ کریں گے، جو بھی یہاں پہ آئے گا رجسٹریشن کے بغیر نہیں رہ سکے گا۔ وہ رجسٹریشن کس نوعیت کی ہوگی یہ تو آنے والے وقت میں مزید واضح ہوگا، لیکن فی الحال انہوں نے اس کے بارے میں اناؤنس کر دیا۔ انگلش نیوز ہے، نیچے آپ کو میں نے لنک دے دیا، آپ خود بھی اس کو کلک کر کے ریڈ کر سکیں گے۔ تو دوستو یہ تھی آج کی اہم نیوز اور انفارمیشن، ملیں گے نیکسٹ ویڈیو میں نئی اپڈیٹس کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔